अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, इस्लामी भाइयों और बहनों, सामीन व सामियात किराम, सदाए हक सुनने वाले साथियों, आज 3 रजब 1443 हिजरी, 5 फरवरी 2022 ईस्वी, 22 गते माघ 2078 बिक्रमी, शनिचर का दिन, मैं मोहम्मद मुस्तकीम मदनी सदाए हक का प्रोग्राम लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हो गया हूँ। यह प्रोग्राम आप रोज़ाना जनक नंदनी FM 95.5 मेगाहर्ट्ज़ पर 1:30 बजे से 2:15 बजे तक समाअत फरमाते आ रहे हैं और हर शनिचर के दिन लाइव सवाल जवाब का प्रोग्राम पेश किया जाता है, जिसमें आप लोगों के भेजे गए सवालात के जवाबात दिए जाते हैं और डायरेक्ट भी अगर कोई भाई सवाल करना चाहे तो उनके भी सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। मेरे मोहतरम साथियों, दोस्तों, ये प्रोग्राम गुज़श्ता साल रमज़ानुल मुबारक से लेकर अभी तक मुसलसल आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है और इंशाअल्लाह तबारक व तआला पेश किया ही जाएगा। ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में 2 फेसबुक ID पर लाइव पेश किया जा रहा है। एक मोहम्मद मुस्तकीम मदनी, इस पर आप हमें सवाल लिखकर भेज सकते हैं। दूसरा जनक नंदनी FM, इस पर भी लाइव प्रोग्राम पेश किया जा रहा है फेसबुक पर। मेरे भाइयों, दोस्तों, यह दीन की दावत है, दीन की खिदमत है, इसलिए दोस्तों से गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शरीक हों और साथियों को भी इसमें वरगलाएं, साथियों को भी बताएं कि फ़लाँ प्रोग्राम चल रहा है। और हमारे इस प्रोग्राम का हर रोज़ के ख़िताब का, हर रोज़ के प्रोग्राम का अल्लाह के फजल से YouTube चैनल भी बनाया जाता है, जो सदाए हक के नाम से है। आप अपने वक्त निकाल कर, अपने हिसाब से वक्त निकाल कर आप इसको सुन सकते हैं और उसको सब्सक्राइब करके हमारा ताउन कर सकते हैं। मेरे भाइयों, दोस्तों, आज का नेपाल के साथियों के लिए जो नंबर है वो है 98 178 37 112, 98 178 37 112। इस नंबर पर हमारे सामईन हमसे जुड़ सकते हैं नेपाल से। नेपाल के बाहर के साथियों के लिए इसमें शुरू में नेपाल का कोड लगाना पड़ेगा 00977 और फिर 98 178 37 112। फेसबुक पर भी कुछ साथी लोग जुड़ गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। एक हदीस भाई हैं, मोहम्मद हदीस, और दूसरे भाई हैं मोहम्मद शहादत, ये सब जुड़े हैं। शकील रैन साहब भी जुड़े हैं कतर से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू लिखे हैं। वालेकुम अस्सलाम व बरकातुहू। जो भाई जहाँ से जुड़ते हैं अगर लिख दें कि हम फलां जगह से हैं तो और अच्छी बात होगी, खुशी होगी कि ये प्रोग्राम दुनिया के हर कोने में सुना जा रहा है अल्लाह ताला के फजल से। फेसबुक वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर सवालात हों आपके पास तो उनको लिख कर भेजने की कोशिश करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला जवाब से नवाजा जाएगा। यह प्रोग्राम आप जनकपुर में कायम जनक नंदनी FM पे डेली 1:30 बजे से 2:15 बजे दिन में ये प्रोग्राम पेश किया जाता है और हर शनिचर को लाइव सवाल जवाब का प्रोग्राम पेश किया जाता है अल्लाह ताला के फजल करम से। जब तक किसी भाई का सवाल आ रहा है तो जो हमारे पास पहले से सवालात आए हुए हैं, आज माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा सवालात हैं और इंशाअल्लाह तबारक व तआला जितने की ताकत होगी उतने जवाबात दिए जाएंगे।
اور پھر آئندہ ہفتہ انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ پہلا سوال ہے، اگر کسی شخص کی شادی اپنے ہی علاقے کی کسی ایسی عورت سے ہو جاتی ہے جو خود اور اس کی شریک حیات دونوں نے کسی عورت کا دودھ پیا ہو، مگر زوجین یعنی میاں بیوی کو اس کا علم نہ ہو، شب زفاف کے بعد یعنی سہاگ رات کے بعد پتہ چلا یا اس کو دودھ پلانے والی عورت نے آ کر خبر دیا کہ ہم نے ان دونوں کو دودھ پلایا ہے، لیکن وہ دودھ پلانے والی عورت مشکوک ہے، لڑکی کو کتنی بار دودھ پلایا، لڑکا کو کتنی بار پلایا اس پر تو مطمئن ہے، لڑکی کو کتنی بار پلایا اس پر شک ہے، تو اس کے لیے اس کا کیا جواب ہے؟ کیا ان دونوں کا نکاح فاسد ہو گیا یا برقرار رہے گا؟ تشفی بخش جواب دے کر شکریہ کا موقع عنایت فرمائیں، کسی کی زندگی کا معاملہ ہے۔ یہ سوال بھیجنے والے ہیں نعیم الدین انصاری، براٹ نگر۔ میرے محترم ساتھیوں، سوال کا خلاصہ یہ ہے کہ شادی ہوئی، شادی کے بعد ایک عورت نے آ کر کہا کہ ہم نے تم دونوں کو دودھ پلایا ہے، تو جب دودھ پلایا ہے تو وہ دونوں دودھ پیے ہوئے بھائی بہن ہو گئے۔ اب اس صورت میں وہ نکاح باقی رہے گا یا ختم ہو جائے گا؟ یہ سائل کا سوال ہے۔ جواباً عرض ہے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رضاعت کے یعنی دودھ والے معاملہ میں چند باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ پہلی بات کہ 2 سال کے اندر دودھ پلایا گیا ہو، 2 سال کے اندر دودھ پلایا گیا ہو۔ دوسری بات 5 مرتبہ دودھ پلایا گیا ہو، 5 مرتبہ، 5 گھونٹ نہیں، 5 بار دودھ پلایا گیا ہو۔ 5 مرتبہ کا مطلب یہ ہے کہ بچہ دودھ پی رہا ہو اور دودھ پیتے پیتے خود سے چھوڑ دے یعنی پیٹ بھر گیا، پھر جو ہے دوبارہ پیے، پھر خود سے چھوڑ دے، پھر تبارہ، پھر چوبارہ، پھر 5 بار، اس طرح سے چاہے 1 دن میں ہو، چاہے 2 دن میں ہو، چاہے 5 دن میں ہو، تو اس طرح سے اگر 5 بار 5 دفعہ پیٹ بھر کر کے خود سے بچہ نے چھوڑ دیا ہے تو اس کو 5 دفعہ کہتے ہیں۔ تو 2 بات ہو گئی، ایک یہ کہ 2 سال کے اندر دودھ پیا ہو، اور دوسری بات ہوئی کہ 5 دفعہ اس نے دودھ پیا ہو۔ ہاں، تو ان دونوں کا مطلب یہ ہوا کہ اگر 2 سال کے بعد دودھ پیا ہو یا 5 مرتبہ سے کم پیا ہو، 4 بار پیا ہو یا 3 بار پیا ہو، تو اس سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی، دودھ پیتا بھائی بہن اس سے نہیں ہوں گے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ دودھ پلانے والی جو عورت ہے وہ ثقہ عدل ہو، جھوٹ اور فریب میں مشہور نہ ہو، وہ جھوٹی نہ ہو، فریب میں مشہور نہ ہو کہ ہاں یہ جھوٹ بہت بولتی ہے۔ ایک اور بات جو خیال رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ آپسی، وہ دودھ پلانے والی عورت اور جس کی شادی ہوئی ہے اس کے باپ ماں میں یا اس بچے میں اور اس عورت میں کوئی آپسی رنجش نہ ہو کہ جس کے حسد اور جلن کی بنا پہ وہ عورت کہہ رہی ہو کہ دودھ ہم نے پلا ہے تم دونوں کو، تاکہ جو ہے اس کے اندر جدائی ہو جائے اور اس کا گھر ٹوٹ جائے، برباد ہو جائے۔ تو اگر یہ ساری شروط پائی گئیں تو آٹومیٹک نکاح باطل ہو جائے گا اور دونوں کے درمیان جدائی کرانا لازم ہوگا۔ اگر بچے ہو گئے ہوں تو بچے دونوں میاں بیوی کی طرف منسوب ہوں گے، یعنی وہ باپ کا ہی بچہ ہوگا، اس بچے کو کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے، وہ بچہ حلالی ہوگا، صحیح ہوگا۔ اچھا، اگر مرضعہ یعنی دودھ پلانے والی عورت دودھ پلانے کی تعداد میں شک ظاہر کر رہی ہے کہ اس نے 5 بار پلایا یا 4 بار یا 3 بار پلایا، تو احتیاط کا تقاضا ہے کہ ان دونوں کے اندر جدائی کرا دی جائے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، حدیث نمبر 88، عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ انہ تزوج ابنۃ لابی احاب بن عزیز، کہ انہوں نے ابو احاب کی بیٹی سے شادی کیا، یہ مکہ میں تھے عقبہ بن حارث،
फ़अतत हो इमरातुन, तो एक औरत आई। एक रिवायत में आया है कि काली कलौटी आई, औरत आई। एक रिवायत में है कि एक लौंडी आई। फ़क़ालत इन्नी क़द अर्ज़अत उक़बाता वल्लती तज़व्वजा, कि वो औरत बोली कि मैंने उक़बा को और जिससे उक़बा ने शादी किया उस औरत को भी मैंने दूध पिलाया, मैंने दूध पिलाया। तो है उक़बा को गुस्सा आया। है उक़बा ने कहा कि मा आलमु अन्नका अर्ज़अतनी, मैं नहीं जानता है कि तूने मुझे दूध पिलाया है। वला अखबरतनी, और न तुमने मुझे खबर किया इससे पहले कि मैं तुम्हारे दूध वाली माँ हूँ। अब तो दूध है, हज़रत उक़बा जो है वो तो बच्चे में दूध पे कौन जानता है कि किसने बच्चे की हालत में किसने उसको दूध पिलाया, जब तक उसको खबर न करे। लेकिन ये बात जब आई तो क्या क्या उक़बा बिन हारिस फ़रक़ब इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल मदीनति फ़सअलहु, तो है उक़बा बिन हारिस मक्का से मदीना तक का सफ़र किए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मसला को पूछा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कैफ़ वक़द क़ील, कैफ़ वक़द क़ील, क्या उक़बा कैसे तुम उसके साथ रहोगे जबकि ऐसी ऐसी बात कही गई है। यानी वो तो तुम्हारी दूध पीने वाली बहन हो गई, और जब ये कह रही है वो औरत, तो कैसे तुम उसके साथ गुजारा करोगी, कैसे क्या होगा। इसलिए क्या करो, तुम उससे जुदाई अख्तियार कर लो। फ़फ़ारक़हा उक़बा, तो उक़बा ने उससे जुदाई अख्तियार कर ली। वनकहत ज़ौजन गैरा, और वो औरत जो है दूसरे शौहर से शादी कर लिया। इस हदीस से साफ वाज़ेह हुआ कि उस औरत की गवाही तस्लीम करके उक़बा ने उस औरत को यानी बीवी को छोड़ दिया। लिहाजा सूरत मसऊला में अगर वो औरत शक जाहिर कर रही है कि 5 दफ़ा पिलाया या उससे कम, तो बाज़ अहले इल्म का कौल है कि जब तक यकीन न हो कि उसने 5 या उससे ज़्यादा दफ़ा पिलाया है, तब तक हुर्मत साबित नहीं होगी और जुदाई वाजिब नहीं होगी। और बाज़ दिगर उलमा का कहना है कि एहतियात और तक़वा को मद्देनज़र रखते हुए दोनों में जुदाई करना ही बेहतर होगा, क्योंकि ये शर्मगाह का मसला है और शर्मगाह में असल हुर्मत है जब तक कि उसकी हिल्लत की दलील न मिल जाए। और यह लोग है उक़बा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस को एहतियात पर ही महमूल करते हैं। बहरहाल जब ये ऐसा मसला आए तो कन्फर्म अच्छी तरह से हो जाए, और कन्फर्म होने के बाद जो है इस मामला को रफ़ा दफ़ा कर देना चाहिए। अल्लाहु आलम बिस्सवाब। मेरे भाइयों दोस्तों, ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में जनकपुर से जनक नंदनी FM के ज़रिए पेश किया जा रहा है, और फेसबुक ID मोहम्मद मुस्तकीम और जनक नंदनी FM ID, इन दोनों पर यह प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। दूसरा सवाल जो आया हुआ है वो यह है कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाइज़ा औरत कुरान को छू सकती है? उसी तरह बग़ैर कुरान शरीफ छुए हुए देख कर तिलावत कर सकती है और मोबाइल देख करके तिलावत कर सकती है? ये साइल है डॉक्टर फहदुल इस्लाम पटना। इसमें 3 सवाल है। पहला सवाल कि कुरान को छू सकती है, दूसरा ये कि बग़ैर छुए हुए तिलावत कर सकती है, और तीसरा ये कि मोबाइल देखकर मोबाइल में जो कुरान रहता है उसको मोबाइल में से तिलावत कर सकती कि नहीं कर सकती है। तो जवाबन अर्ज़ है वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस मसअला में उलमाए किराम के दरमियान इख्तिलाफ है, लेकिन एहतियात और तक़वा का तकाजा है कि मुसहफ़ छू कर यानी कुरान छू कर न पढ़े, बग़ैर छुए हुए ज़ुबानी तौर पर कुरान शरीफ में देख कर पढ़ सकती है। इसी तरह मोबाइल में अगर कुरान शरीफ सेव है तो मोबाइल को हाथ में रख कर कुरान शरीफ की तिलावत कर सकती है, क्योंकि मोबाइल पर कुरान का मुसहफ़ का हुक्म सादिर नहीं होता है। उसी तरह कुरान शरीफ के अलावा अगर दूसरी किताब पढ़ना चाहे तो दूसरी किताबें पढ़ सकते, जैसे हदीस की किताबें हैं, तफसीर की किताबें हैं जिसमें कुरानी आयात भी होती हैं, और भी दीगर किताबें हैं, तो ये किताबें पढ़ सकती हैं, इसलिए कि उन किताबों पर कुरान का इतलाक़ नहीं होता है। अल्लाहु आलम बिस्सवाब। मेरे भाइयों दोस्तों, नंबर है आज का
سامعین کے لیے، سننے والوں کے لیے 98 17 83 71 12، 98 17 83 71 12، اس پر آپ ڈائل کر کے اس نمبر پر ڈائل کر کے آپ سوال کا جواب پا سکتے ہیں۔ تیسرا سوال جو ہمارے پاس آئے ہوا ہے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، کون؟ ادریس بھائی؟ جی فرمایا جائے۔ ہوں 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 ہاں ہوں اچھا، دوسرا بھی کچھ؟ ہاں اچھا کیا کریں؟ اچھا ٹھیک، یہ تھے چکر سے ادریس صاحب، ماشاءاللہ بہت ہی شوق سے یہ پروگرام سنتے ہیں، اور ہر پروگرام کو سننے کے بعد جو سمجھ میں نہیں آتا ہے وہ سوال کر کے پوچھتے بھی ہیں، اور ماشاءاللہ بڑی رغبت رکھتے ہیں، بڑی چاہت رکھتے ہیں۔ ان کے 2 سوالات آئے ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ میرے والد صاحب بہت بوڑھے ہیں، ان کی خدمت کرنے والا کوئی نہیں ہے، اور بھی بھائی ہیں لیکن وہ لوگ خدمت نہیں کرتے ہیں، اور قطر سے میرا کفیل بلا رہا ہے کہ تم آ جاؤ، ویزا میں دے رہا ہوں، تو ایسی صورت میں کیا کروں؟ کہاں جاؤں؟ والد صاحب کی خدمت کے لیے رک جاؤں یا کیا کروں؟ تو میرے بھائیو دوستو، یہ بہت ہی جٹل معاملہ ہے، لیکن اگر دیکھا جائے حقیقت میں، اور یہ والد صاحب کا معاملہ ہے، تو والد کی خدمت کرنے میں ہی بھلائی ہے، ان کی دعا اور ان کی خدمت لینے میں ہی بھلائی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کریں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا بہترین عوض دے، بہترین بدلہ دے۔ ہاں البتہ اگر آپ کے والد کی خدمت آپ کی بیوی، بچے یا اور دوسرے بھائی اگر کر سکتے ہیں، آپ کے بدلے میں آپ کی طرح خدمت کر سکتے ہیں، تو پھر آپ حلال روزی کمانے کے لیے آپ باہر جا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے علاوہ دوسرا کوئی نہیں ہے تو پھر ماں باپ کی خدمت کرنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ضرور بھلائی رکھے گا اور آپ کو مزید برکت سے نوازے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اللہ عالم بالصواب۔ مدینہ منورہ سے جڑے ہیں ایک نئے طالب علم، وہاں محمد ظہیر الدین لکھتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں شیخ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ ہم لوگ خیریت سے ہیں، آپ لوگ کیسے ہیں وہاں؟ اچھے ہیں، ٹھیک ہیں۔ ان کا ایک سوال بھی شاید آیا ہے، انہوں نے دعا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے، آپ کی دینی و ملی خدمات کو شرف قبولیت بخشے، آمین آمین۔ آپ بھی جہاں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ دین حاصل کرنے، مزید علوم شرعیہ اور مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن کی تفاسیر حاصل کریں وہاں، اور اس میں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے علم میں، آپ کی دولت میں، آپ کی صحت میں برکت عطا فرمائے۔
اور جو بھی طلاب وہاں علم حاصل کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سارے لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ان کا دوسرا سوال تھا کہ سورہ انفطار کی چند آیتوں کی تفسیر ہے، تو اب اس تو آیتیں وہ لکھنا پڑے گا، اور اس جگہ تو بہت زیادہ 3 4 موبائل سے گفتگو ہے، تو بہت مشکل نظر آ رہا ہے کہ میں اس کی تفسیر پیش کر پاؤں۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں ان کو ریڈیو سے، موبائل سے میں ان کی تفسیر ان کو بتا دوں گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور اس وقت جو ہے اس کی تفسیر میں بیان کرنے سے قاصر ہوں، اس لیے کہ میرے پاس وہ آیات نہیں ہیں اور وقت کی بھی کمی ہے۔ اچھا، تیسرا سوال جو آیا ہوا ہے واٹس ایپ پہ وہ یہ ہے کہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا کتا کا لیٹرین پاؤں میں لگ جائے تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا؟ یہ بھی پٹنہ سے ڈاکٹر فضل الاسلام سلفی صاحب نے سوال کیا ہے۔ اس کا جواب ہے کہ نجاست کے چھونے سے یا نجاست پر، نجس چیز پر، گندی چیز پر پاؤں پڑنے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے، کیونکہ نواقض وضو یعنی وضو توڑنے والی چیزوں میں سے یہ ذکر نہیں ہے کہ نجاست کے چھونے سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ ہاں البتہ اگر وہ گندی چیز ہاتھ میں لگ گئی یا پاؤں میں لگ گئی تو اس کا دھلنا واجب ہے، اور اس سے وضو پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اسی طرح یہاں ایک بات یاد رکھیں کہ باوضو ماں اگر بچوں کا پیمپس کھولنے یا پیشاب صاف کرنے کی ضرورت اور اس عورت کو پڑ گئی، اس ماں کو پڑ گئی، تو وضو کرنے کے بعد بھی پیمپس کو کھول سکتی ہے اور صفائی کر سکتی ہے پیشاب کو، لیکن بعد میں وہ ہاتھ دھل لے اور ہاتھ دھل کر کے نماز پڑھے، اس سے وضو پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اسی طریقے سے وضو کرنے کے بعد مسجد جا رہا ہے بندہ، تو کپڑے پر یا جوتے میں یا چپل میں گندگی لگ گئی تو صرف کپڑے صاف کرنے سے یا چپل سے گندگی صاف کر لینے سے معاملہ رفع دفع ہو جائے گا، اس سے وضو پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ تو بہت سارے لوگ جو ہیں اس بات کو نہیں سمجھتے ہیں، اور وضو کرنے کے بعد اگر راستے میں جا رہا، جیسے ابھی بارش ہوئی ہے 2 دن 3 دن سے، کیچڑ پڑ گئی یا راستے کا کچھ جو ہے غلاظت لگ گئی تو فوراً وضو کرنے بیٹھ جاتے ہیں کہ بھائی ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ ایسی بات نہیں ہے۔ آپ کو جہاں گندگی لگی ہے اس کو صاف کر لیں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس طریقے سے وضو کرنے کے بعد اگر کتا ٹچ کر گیا تو اس سے بھی وضو پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، جب تک کہ کتا کے بدن کی گندگی آپ کے جسم میں یا آپ کے کپڑے میں نہ لگ جائے۔ اللہ عالم بالصواب۔ ہم سے جڑے ہیں شوکت انصاری صاحب، السلام علیکم لکھتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا، ابھی چند سوالات، تقریباً 10 سوالات جہانگیر صاحب کرتپور کے، جن کی دکان ہارڈ ویئر کی دھنوشا دھام میں ہے، انہوں نے پورے 10 سوالات بھیجے ہیں، اور سارے کے سارے تقریباً تجارت بزنس وغیرہ سے میل کھاتے ہیں سوالات۔ تو ان میں سے چند سوالات کے جوابات میں دینے کی کوشش کروں گا، وقت جہاں تک ساتھ دے۔ تو پہلا سوال ہے ان کا بھیجا ہوا کہ رشوت لینا اور دینا کیسا ہے؟ رشوت یعنی گھوس، رشوت لینا اور دینا کیسا ہے؟ جواباً عرض ہے کہ رشوت لینا اور دینا دونوں ہی حرام ہے۔ گھوس لینا اور دینا دونوں ہی حرام ہے، اور ابھی تو بہت سارا دیش جو ہے گھوس ہی پر چلتا ہے۔ نوکری لینے جائیں تو گھوس، آئی ڈی بنانے جائیں تو گھوس، کیا کہتے ہیں ناگریکتا بنانے جائیں تو گھوس، لائسنس بنانے جائیں ڈرائیونگ تو گھوس، یعنی عجیب و غریب باتیں ہیں۔ یہاں تک کہ وہ ڈاکٹر
جس ڈاکٹر کے پاس لمبی لائن لگی رہتی ہے تو اگر کمپاؤنڈر کو تھوڑا دے دیے تو وہ بیچ میں گھسا دیا پرچی اور وہ پہنچا دیا ڈاکٹر کے پاس. تو ایسا بھی ہوتا ہے. تو رشوت لینا، گھوس لینا اور دینا، یہ دونوں کے دونوں ہی یہ حرام ہے. حدیث میں آئے ہوا ہے عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رشوت لینے والا، رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں پر لعنت بھیجی ہے. لعنت، اللہ کی پھٹکار بھیجی ہے. یہ حدیث ابو داؤد کی ہے، حدیث نمبر 3580، ترمذی حدیث نمبر 1337، اور امام ترمذی نے اس کو حسن صحیح کہا ہے، اور ابن ماجہ حدیث نمبر 2313، اور شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ رشوت لینا اور دینا دونوں حرام ہے. لینا تو کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے. ہاں البتہ، یہاں غور سے سن لیں اس بات کو، ہاں البتہ جب انسان یہ دیکھے کہ بغیر گھوس دیے اس کا حق نہیں مل سکتا ہے، اور وہ اس حق کا حقدار ہے، اور بغیر گھوس دیے اس کا حق نہیں مل سکتا ہے، یا کوئی ظالم حاکم ہے، بادشاہ ہے، جو بغیر رشوت لیے ہوئے، بغیر گھوس لیے ہوئے ظلم سے باز نہیں آ رہا ہے، تو اس صورت میں رشوت دینے والا گنہگار نہیں ہوگا. لیکن لینے والے کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ لے. علماء کرام نے مثال دی ہے، مجھے حیرت ہوئی پڑھ کر کے مثال. علماء کرام نے مثال دی ہے کہ کوئی شاعر ہے، وہ اگر کوئی نہیں کچھ دیتا ہے تو اس کو جو ہے اس کی برائی بیان کر دیتا ہے شعر میں. تو اگر بادشاہ وقت یا حاکم اس شاعر کو کچھ دے رہا ہے کہ وہ اپنی زبان بند رکھے، تو ایسی صورت میں اس حاکم کو دینا جائز ہے. لیکن اس شاعر کو جو چرب زبانی کر رہا ہے اور اس کی بےزتی کر رہا ہے، بالکل حرام ہے. لینا بھی حرام ہے وہ گھوس، اور پلس اس کے خلاف بولنا بھی یہ غلط ہے. اس لیے میرے بھائیو دوستو، اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا یہ حق ہے اور بغیر دیے ہوئے یہ حق ہمیں حاصل نہیں ہو سکتا ہے، ہمیں نہیں مل سکتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ گھوس دے کر آپ وہ حق اپنا حاصل کر لیں. آپ جج کے پاس سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو مقدمہ چلایا گیا یہ ہمارا بالکل حق ہے، یہ ہمارے اوپر ظلم کر رہا ہے یہ آدمی، تو ایسی صورت میں آپ وہ اختیار کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے گاؤں میں کوئی حاکم آیا، ظالم آیا، اور گاؤں والوں کو ستا رہا ہے، اتنا پیسہ دو نہیں تو ہم ماریں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، گاؤں کے لوگ مجبور ہیں، تو اس صورت میں بھی اس حاکم کو تھوڑا بہت دے کر کے تاکہ ظلم سے وہ رکے، تو ایسا کرنا شریعت نے، اہل علم نے جائز قرار دیا ہے. لیکن دوسرے کا حق مارنے کے لیے جو اکثر ہوتا ہے، دوسرے کا حق مارنے کے لیے یا دوسرے کی نوکری لینے کے لیے، دوسرے کے نوکری لینے کے لیے دوسرے کے نام سے نوکری نکلی ہوئی ہے، لیکن خود پیسہ دے کر کے وہ غریب ہے تو اس کو نہیں دیا اور سب اپنا ہڑپ لیا. اگر اس طرح سے رشوت دے کر کے اگر ایسا کام کر رہا ہے تو یہ قطعاً جائز نہیں ہے، اور اسی پر یہ حدیث فٹ ہوگی. تو میرے بھائی دوستو، اس کو آپ ذہن میں بیٹھا لیں. اللہ عالم الصواب. اس سوال کے جواب کے اندر ہی بہت سارے بھائی ہم سے جڑے ہیں کہ وہ ایک گلشن جو ہے شیر شاہ آبادی، وہ بھی جڑے ہیں، اسید الرحمن سلفی صاحب جڑے ہیں، اور یہ لوگ سلام لکھیں، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گلشن شیر شاہ آبادی لکھتے ہیں کہ بہترین پروگرام ہے شیخ، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامتی والی لمبی زندگی دے، آمین، اور تمام سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین. تو یہ بہت سارے بھائی جڑے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سوال کریں. 30 منٹ پروگرام کا گزر گیا اور فیس بک پر ایک بھی سوال نہیں آیا، تو آپ لوگ سوال کریں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ سوال کا جواب دیا جائے گا. اب زبیر عالم مکی صاحب بھی ماشاءاللہ مکہ المکرمہ سے ام القریٰ کے طالب علم ہیں، اور ماشاءاللہ وہ بھی جڑ گئے ہیں.
तो लिखें अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और नूरुद्दीन अंसारी, नूरुद्दीन बाबू भी जुड़े हैं, ये लोग लेट से जुड़े हैं। तो अब हमारे पास सिर्फ 15 मिनट बाकी है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला गुजारिश ये है कि आप लोग सवाल करें। मक्की साहब से गुजारिश है कि कुछ सवाल करें ताकि दूसरे लोगों को फ़ायदा हो जवाब देने से। तो आप लोग सवाल करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसका फ़ायदा होगा ज़रूर। अच्छा, दूसरा जहांगीर भाई का जो दूसरा सवाल है, बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है इनका, कि जो लोग ज़मीन की दलाली करते हैं, क्या ये कमाई हलाल है या हराम? क्या ये कमाई हलाल है हराम? देखिए, अक्सर इनका सवाल 10 सवाल है वो बिजनेस ही से ताल्लुक़ है। जैसे अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, चूंकि वो बादशाह के बेटे थे, तो उनके अक्सर अहादीस जो आई है वो शिकार के बारे ही में, कुत्ते से शिकार के बारे में, हमने तीर फेंका तो ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो इंसान की एक फितरत होती है, इंसान की एक फितरत होती है कि जिसमें वो संलग्न रहता है उसी प्रकार का, उसी हिसाब किताब का उनका सवाल रहता है। तो हमारे जहांगीर साहब का सवाल उसी तरह से है, लेकिन मुझको नहीं लग रहा कि जहांगीर साहब प्रोग्राम अब सुन रहे हैं या देख रहे हैं, पता नहीं, बिजी है वो। अच्छा, तो जो लोग ज़मीन की दलाली करते हैं, क्या ये कमाई हलाल है या हराम? सवाल है उनका। जवाबन अर्ज है कि ज़मीन की दलाली करना जायज़ है, ज़मीन की दलाली करना जायज़ है और उसकी कमाई भी हलाल है, लेकिन उसके लिए कुछ शर्तें हैं। उसके लिए कुछ शर्तें हैं। पहली शर्त, झूठ और धोखाधड़ी से दूर रहे। अक्सर दलाल झूठ की खेती करते हैं। जो बंजर ज़मीन है उसको कह देंगे माशाअल्लाह तबारकल्लाह इतनी अच्छी ज़मीन है, यहाँ सोना उगता है, और जो सोना उगने वाली ज़मीन है उसको कह देंगे छोड़ो इसको, बंजर ज़मीन है, अगर उस ज़मीन मालिक से पटरी नहीं खाई तो झूठ और धोखाधड़ी से दूर रहे। दूसरी शर्त, सच्चाई और अमानत वाला मामला करे। तीसरी शर्त, ज़मीन के मालिक और ख़रीदने वाले में से किसी को धोखा न दे। ले लिया बैना, घुमा रहा है, परेशान कर रहा है, या ज़मीन वाले का कुछ कह दिया और घुमा रहा है पीछे पीछे, तो बिल्कुल हराम है ऐसा करना। अच्छा, दलाली की मजदूरी मालूम हो, दलाली वाली मजदूरी कि ठीक है भाई हम आपकी ज़मीन बेच देंगे, हम आपसे 10,000 लेंगे। और ज़मीन खरीदने वाले को कहा कि भाई आपसे भी हम 10,000 लेंगे, हम खरीदवा देंगे। मालूम होनी चाहिए, मालूम होनी चाहिए। या परसेंट अगर है तो परसेंट भी मालूम होना चाहिए, परसेंट भी मालूम होना चाहिए। तो दलाली की मजदूरी मालूम हो या उसका परसेंट मालूम होना चाहिए। अगर ये सारी बातें वाज़े हों तो ज़मीन की दलाली करना और उसकी कमाई खाना जायज़ है। इसी तरह अगर ज़मीन का मालिक है, सुन लीजिए गौर से, बहुत सारे लोग इसको फौरन कह देते हैं कि ज़मीन की दलाली करना हराम है, फौरन कह देते हैं। इसी तरह अगर ज़मीन का मालिक कहे कि इस ज़मीन को 10 लाख में फ़रोख्त कर दो, बेच दो, और उससे ज़्यादा जो होगा वो तुम्हारा होगा, यानी 10 लाख की ये ज़मीन है, 10 लाख हमको तुम दे दो, 10 लाख से तुम 10.5 लाख लो, 11 लाख लो, तो 1 लाख या चाहे 50,000 वो तुम्हारा होगा। तो ऐसा करना भी जायज़ है। इसी काम को सऊदिया में और खलीजी ममालिक में मकतब इकारात या मकतब तिजारा वगैरह वगैरह कहा जाता है, समझ गए, और वहाँ धड़ल्ले से यह काम होता है। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इस बारे में बाब बांधा है, और बाज़ सहाबा कराम और ताबईन के अक़वाल भी नकल किए हैं। समात फरमाए इमाम बुखारी की बात, कहते हैं कि बाबो अजरी समसरह, इमाम बुखारी कहते हैं कि दलाल, समसरा सिमसार मन होता है दलाल अरबी में, और दलाल लफ्ज़ अरबी में भी बोला जाता है, लेकिन वहाँ ज़्यादातर सिमसार बोलते हैं या इकारी बोलते हैं। तो दलाली की उजरत का बाब, दलाली की मजदूरी का बाब। कहते हैं इमाम बुखारी, वलम यरा इब्न सीरीन व आता व इब्राहिम वल हसन बे अजरी सिमसार बअसा, क्या मोहम्मद बिन सीरीन, अता बिन रबाह, इब्राहिम नखई और हसन बसरी रहमहुल्लाह अजमईन, ये लोग दलाली की मजदूरी को, दलाली के पैसा को कोई हरज नहीं समझते थे, कोई हरज नहीं समझते थे। अच्छा, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि ला बास अन यक़ूल बि हाज़ा सौब फमा ज़ादा अला कज़ा व कज़ा फवलक। इब्न अब्बास कहते हैं कि इसमें कोई हरज नहीं है
کہ मालिक सामान कहे कि इस कपड़ा को बेच दो और 200 रुपया से जो ज्यादा होगा वो तुम्हारा होगा, इसमें कहने में कोई हर्ज की बात नहीं है। इसी तरीके से मोहम्मद बिन सीरीन रहमहुल्लाह कहते हैं कि ऐसा काल बिअहु बिकज़ा फमा काना मिन रिबिन फहुवा लक, कि अगर कहे जमीन का मालिक या सामान का मालिक कि तुम इसको इतने में बेच दो और जो इससे ज्यादा होगा या उसका फायदा होगा जो वो तुम्हारे लिए होगा या वो फायदा मेरे और तुम्हारे दरमियान होगा। मिसाल के तौर पर एक मोबाइल है, मोबाइल, ये दूसरा मसला बयान कर दिया यहाँ। एक मोबाइल है और मोबाइल को हमने कहा कि ठीक है ये जो है 500 रुपया में तुम बेच दो, अगर 600 रुपया में बिका 500 से ज्यादा तो जितना में ज्यादा होगा उसमें आधा आधा हमारा होगा, लेकिन 500 में हम लेंगे ही। तो अगर ये बात है तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। और फिर इमाम बुखारी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, मशहूर हदीस बयान किया है कि अल मुस्लिमून अला शुरूतिहिम, कि मुसलमान अपनी शुरूत के मुताबिक हैं। ये देखिए सही बुखारी जिल्द 3 सफ़ा 92। खुलासा ये कि अगर सच्चाई, अमानत वाला मामला हो, खयानत और धोखा न हो, धोखा वाली बात न हो, तो दलाली जायज़ है और उसकी कमाई हलाल है, बल्कि उस पर वो अज्र का भी मुस्तहिक होगा। किस पर? उस दलाली पर बसा औकात जो है अज्र अल्लाह ताला की तरफ से सवाब का भी मुस्तहिक होगा। कैसे? अगर बेचने वाला और खरीदने वाला ये दोनों ना तजर्बा कार हैं, जानते नहीं हैं, खरीदने वाला ना अयूब को समझ सकता है और बेचने वाला बेच नहीं पाएगा, मजबूर है, वो परेशान हाल है कि भाई हमारी जमीन बिक जाए। इस सूरत में अगर बंदा आ रहा है और वो आने के बाद उसको बेच दिया और अपना फायदा लिया, तो वो फायदा दुनियावी तौर पे भी सही और अल्लाह तबारक ताला उसको आखिरत में अजर देगा। तो मेरे भाइयों दोस्तों, इसको बुरी नज़र से नहीं देखना चाहिए, लेकिन ये भी हलाल रिज़्क़ है अगर इसको अच्छे अंदाज से और ढंग से शरीयत के मुताबिक किया जाए। अल्लाह आलम बिस्सवाब। हमसे जुड़े हैं निसारुल राइन जुड़े हैं और उससे पहले हदीस साहब सलाम लिखे, वालेकुम सलाम व बरकातुहू। और आखिर में जुड़े हैं हमारे भाई मोहम्मद सगीर आलम साहब, माशाअल्लाह बहुत सवाल करते हैं, लेकिन पता नहीं 38 मिनट प्रोग्राम चल चुका है और आए हैं लास्ट में लिखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है शेख? वालेकुम सलाम व बरकातुहू। चंद मिनट हमारे पास बाकी हैं सगीर साहब, अगर आपके पास कुछ सवाल हों तो कर सकते हैं, नहीं तो 1-2 और सवाल के बाद मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। एक तीसरा सवाल जो जहांगीर साहब का है, क्या फ़र्ज नमाज के बाद की जो सुन्नत है, फ़र्ज अदा करने के आधा घंटा या 1 घंटा बाद पढ़ सकते हैं? माशाअल्लाह, जज्बा है। बहुत सारे लोग तो जो ही सलाम फेरा भाग जाते हैं, कौन सुन्नत पहले और कौन बाद, कौन पढ़े। जब इकामत होगी तो दौड़ के आते हैं और नमाज में मिलते हैं, और जब नमाज ख़त्म हुई जो जितने दौड़ कर आए थे उतने दौड़ कर भाग जाते हैं। सुन्नत क़बलिया और बादिया कौन पढ़ेगा? लेकिन एक ताजिर आदमी होकर के भी इस तरह के सवाल किए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी की बात है। मुहतरम सामीन इकराम, पहले ये बता दूं कि फ़र्ज नमाजों से कबल कुछ सुन्नतें हैं और फ़र्ज नमाज के बाद भी कुछ सुन्नतें हैं। उन सुन्नतों को सुन्नत मुअक्कदा या अरबी में सुनन रवातिब कहा जाता है, जिनकी कुल तादाद 12 रकात है। कुल तादाद 12 रकात में हदीस में आया हुआ है, समझ गए? वो इस तरह से है कि फजर से पहले 2 रकात, फजर से पहले 2 रकात, जोहर से पहले 4 रकात, जोहर के बाद 2 रकात, मगरिब के बाद 2 रकात, इशा के बाद 2 रकात। ये कुल 12 रकात सुन्नतें हैं। इसके बारे में जो हदीस आई है कि मन सल्ला इसनता अशर रका फिल लैल, क्या कहते हैं कि जो 12 रकात रात और दिन में मिला करके पढ़ा तो अल्लाह तबारक ताला उसके लिए जन्नत में एक घर बनाएगा, जन्नत में एक घर बनाएगा। समझ गए? तो इस तरह से ये सुन्नत की तफसील हुई। अच्छा, क़बली सुन्नत यानी फ़र्ज नमाज से पहले की जो सुन्नत है उसका वक्त कब से शुरू होता है? तो उसका वक्त शुरू होता है आज़ान के बाद, यानी नमाज का वक्त शुरू होने से लेकर जमात खड़ी होने तक पहले वाली सुन्नत का टाइम है। अगर जमात शुरू है तो
اور بعد میں آیا وہ تو ڈائریکٹ وہ جماعت میں مل جائے، سنت کے چکر میں نہ رہے، ڈائریکٹ وہ جماعت میں مل جائے۔ بعد والی سنت کا ٹائم یہ ہے کہ سلام پھیرا امام اس وقت سے لے کر جب تک کہ اس نماز کا ٹائم باقی ہے اس وقت تک اس سنت کا ٹائم بھی باقی رہتا ہے۔ جہاں تک فرض نماز کا ٹائم باقی ہے سنت کا ٹائم باقی رہتا ہے۔ تو جو سائل نے سوال کیا ہے جہانگیر صاحب نے کہ کیا میں آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ کے بعد پڑھ سکتا ہوں، تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس نماز کا ٹائم مثال کے طور پر ظہر ہے تو ظہر کی سنت بعد والی سنت آپ چلے گئے گھر اور مشغول ہو گئے، پھر آدھا گھنٹہ 1.25 گھنٹہ کے بعد آپ نے پڑھا تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی حرج کی بات نہیں ہے جب تک کہ عصر کا ٹائم نہ ہو جائے، جب تک کہ عصر کا ٹائم نہ ہو جائے۔ اسی طریقے سے عشاء اور مغرب کی، لیکن اس کو آپ عادت نہ بنا لیں، اس کو آپ عادت نہ بنا لیں، بلکہ کبھی کبھی ایسا رکھیں۔ بہتر یہی ہے کہ فرض نماز کی سنت جو ہے فرض کے فوراً بعد یا 10 منٹ کے بعد تسبیح و تحلیل کے بعد پڑھ لیں تو اچھا رہے گا۔ اللہ عالم بالصواب۔ ان کے اور بھی کئی سوالات ہیں جو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آئندہ پروگرام میں پیش کیے جائیں گے۔ میرے پاس اب وقت بھی 3 منٹ باقی ہے اور کچھ سوالات فیس بک پر آئے ہیں جہانگیر بھائی سے، اور نصیر سراجی صاحب قطر سے بھی 6-7 سوالات بھیجے ہیں، ان کے بھی سوالات باقی ہیں۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آئندہ پروگرام میں ان سوالات کو شامل کیا جائے گا۔ اللہ عالم بالصواب۔ فیس بک پر جو سوال آیا ہے شوکت انصاری صاحب کا کہ حمام میں وضو کرنا کیسا ہے؟ حمام میں وضو کرنا صحیح ہے۔ اگر آپ جانتے ہیں کہ حمام میں پیشاب کے صفائی چھینٹے ووٹے نہیں پڑیں گے یا پیشاب گندا نہیں ہے تو آپ وہاں وضو کر سکتے ہیں، اور بہتر ہے کہ وہاں پہ کوئی لوٹا یا برتن یا بالٹی رکھ لیں اگر نل کی اوپر ہے تو، تاکہ چھینٹے نہ پڑے تو آپ وضو کر سکتے ہیں، لیکن زور سے آپ بسم اللہ نہیں کہیں گے بلکہ دل ہی میں بسم اللہ کہیں گے۔ اللہ عالم بالصواب۔ محمد حدیث صاحب لکھتے ہیں کہ موبائل پر نکاح ہو سکتا ہے؟ موبائل پر ہو سکتا ہے نکاح، اب تو ایمو ہے ماشاءاللہ اور واٹس ایپ ہے، آپ ڈائریکٹ اس کو موبائل اس کو کہتے ہیں ویڈیو کال کر کے ادھر جو ہے لڑکا کی محفل دیکھیں، ادھر لڑکی کے گھر کی محفل دیکھیں، اور امام جو ہے یا قاضی لڑکی کے گھر کے پاس ہی سے لڑکا کو پڑھائے تو کوئی مشکل نہیں ہے، جائز ہے، کوئی مشکل کی بات نہیں ہے۔ انٹرنیٹ ہے، یہ ہے وہ ہے سب کا۔ اور اگر یہ سب چیزیں نہیں، صرف موبائل ہے اور ویڈیو کال نہیں ہے تو یہاں یقین کرنا ضروری ہے کہ وہ لڑکا وہی ہے، اس کی آواز پہچاننے میں آئی ہو، وہاں شاہدین گواہ لوگ رہیں گے، اس پر یقین کرنا ضروری ہے۔ اللہ عالم بالصواب۔ زبیر عالم مکی صاحب لکھتے ہیں ایک سوال ہے شیخ، کسی کو تجارت کے لیے روپیہ دینا اور اس سے منافع متعین رقوم مہینہ میں طلب کرنا اس مسئلہ میں ذرا گفتگو کر دیں شیخ۔ ماشاءاللہ مکہ سے ام القریٰ سے اور پاک و مقدس جگہ سے سوال آیا ہے، ماشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ دیکھیے تجارت کا معاملہ کئی طریقے سے ہے نا۔ اگر کسی دکان والے کو ہم نے کچھ پیسے دیے کہ اس پیسے سے آپ تجارت کریں تو وہاں شرط لگانا ضروری ہے کہ نقصان اور نفع دونوں میں ہی شریک ہوں گے، صرف نفع ہی میں نہیں۔ بہت سارے لوگ صرف نفع ہی میں کہتے ہیں، شریک گھاٹا ہوا تو آپ کا، یہ کہنا بالکل غلط ہے۔ اگر نقصان ہوا تو ہمارے پیسے سے بھی نقصان کاٹا جائے گا، اور اگر فائدہ ہوا تو جتنے پر اتفاق ہوا ہے اتنے پر جو ہے دونوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ تو اس طرح سے کرنا جائز ہے، اس میں کوئی مشکل کی بات نہیں ہے، لیکن نفع اور نقصان دونوں میں ہی شرکت ضروری ہے، دونوں ہی میں حصہ لینا ضروری ہے، صرف فائدے ہی میں نہیں۔ اسی طریقے سے اگر کسی بینک والے کے پاس آپ تجارت کے لیے پیسہ رکھتے ہیں تو دونوں ہی میں شامل ہونا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی جہاں بھی لے لیں، اس کی ایک مثال یہ ہے کہ کھیتی باڑی میں بٹائی کرتے ہیں تو دھان لگائے، جیسے ابھی کل سے بارش ہوئے بہت زیادہ، ہر کھیت میں پانی ہے، بٹائی کیا ہوا ہے گیہوں اور مسور وغیرہ، اگر گل جائے نہ ہو تو زمین والے بھی اور بٹائی کرنے والے بھی، یہ دونوں ہی نفع اور نقصان میں دونوں ہی شامل ہوتے ہیں۔ اللہ عالم بالصواب۔
یہ آخری سوال کا جواب دیا جائے گا۔ محمد صغیر عالم صاحب کہتے ہیں کیا قضیانہ دینا ضروری ہے نکاح کے موقع پر؟ نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، جہیز دینا ضروری ہے۔ سمجھ گئے صغیر بھائی؟ جہیز لینا دینا ضروری ہے، قضیانہ نہیں۔ یعنی ساری مصیبت بیچارے مولوی ہی پر آتی ہے، اور گاؤں گھر والے بھی جو ہے 10-10 20-20 ہزار بہت ساری جگہ پہ قضیانہ لیتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ قضیانہ وغیرہ تو یہ خوشی کی بات ہے۔ جس طرح سے جہیز لینا دینا حرام ہے، تو اسی طریقے سے جو ہے یہ قضیانہ بھی ایک رسم ہے، یہ رسم بنا لیا ہے لوگوں نے، کھانے پینے کا ذریعہ بنا لیا ہے۔ تو لڑکا کے اوپر یہ ہے کہ خوشی کے طور پر 200 400 500 1000 دے دے مولانا کو، تو اچھی بات ہے۔ تو اب لوگوں نے جہاں جہیز لیتے ہیں، نقد لیتے ہیں 4-4 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ، تو وہاں 20,000 جو ہے قضیانہ لیتے ہیں، وہ بھی غلط، یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، وہ بھی غلط۔ تو اب کیا کیا جائے؟ سدھار تو دونوں کے لیے ضروری ہے صغیر صاحب۔ تو اس لیے قضیانہ جو ہے موٹی رقم لینا، زبردستی لینا، مار پیٹ ہونا، اس کے لیے یہ سب اچھی بات نہیں ہے۔ یہ لڑکا کے اوپر ہے کہ وہ اگر دے تو الحمدللہ، نہ دے تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے کہ ہم نکاح پڑھا دیں۔ سعودیہ میں، قطر میں کہاں ہے قضیانہ پھضیانہ؟ کچھ نہیں ہے۔ ہم ایک جگہ ایک نکاح میں ہم بھی شریک ہوئے تھے سعودیہ میں، قاضی صاحب کے پاس، تو میں بھی شاہد ہوں وہاں پہ، ایک اس میں رجسٹرڈ شاہد گواہ۔ تو مجھ کو لگ رہا ہے کہ انہوں نے شاید 200 یا 150 ریال بغیر پوچھے ہوئے، یا 500 ریال، کتنا مجھ کو نہیں یاد آ رہا، دیا اور وہ ہاتھ میں رکھ لیا۔ میں پوچھا بھی نہیں شیخ سے کہ کتنا دیا ہے، اور پوچھنا بھی بے ادبی کی بات تھی۔ تو 200 یا 150 یا 300 ریال دیا ان کو، وہ رکھ لیا جیب میں۔ تو اس طرح کی بات ہے، سمجھ گئے؟ تو یہ ان ساری چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اب میرا ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور سامعین کرام کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک اس دنیا میں رکھے قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب خاتمہ ہو تو زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نکلے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی نبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اخیر میں زبیر عالم صاحب مکی دعا دیے ہیں، جزاکم اللہ خیرہ۔ پروگرام بہت ہی اچھا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اور سارے لوگ دعا کے اوپر آمین کہیں۔ وصلی اللہ تعالی نبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔